یہ ایوارڈ تحقیق، تنقید، شاعری اور انشائیہ نگاری کے میدان میں جو عظیم خدمات انہوں نے انجام دی ہے ان کے لیے فرید پربتی ایوارڈ جو ڈاکٹر گلزار احمد وانی صاحب کو فرید پربتی ایوارڈ جناب ڈاکٹر گلزار احمد وانی صاحب کے گلزار احمد وانی صاحب کے نام بہت شکریہ سبھی حضرات کا. اسی